बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रियाज अहमद राजपूत चैनल वेलफेयर फॉर ह्यूमैनिटी के साथ हाजिर हूँ। आज जो मौजू है वो मेरा मौजू अखुवत, भाईचारा, हमदर्दी, आपस के अंदर एक दूसरे से हमदर्दी करना और कोई मुसीबत में फंसा हुआ हो कि मुसलमान भाई तो उसकी तकलीफ को दूर करने की कोशिश करना, और अगर हम उसके साथ मदद नहीं करते, उसके साथ तामन नहीं करते, तो ये मेरा एक ज़ाती तजर्बा है, आंखों देखा हाल में आपको बताना चाह रहा हूँ कि हम अल्लाह की पकड़ में जब हम किसी एक दूसरे की मदद नहीं करते, जब मदद कर सकते हों और ना करें, तो फिर अल्लाह की सख्त पकड़ में आ जाता है। मेरा एक रिश्तेदार था और वो उसके थाने, मतलब SHO था वो थाने में, एक आदमी वहाँ मर गया तशद्दुद के दौरान। पुलिस वालों ने सबने उस पर तशद्दुद किया, तो वो अनचारी था, तो जो पकड़े गए वो मतलब सारे बरी हो गए और सारे का सारा वजन जो है वो SHO पे जो रिश्तेदार उस पर आ गया, तो उसको फांसी का आर्डर हो गया। तो चूंकि वो लोग जो मरा था, अब वो आम आदमी होता, आम ताजर होता, आम शहरी होता, तो यकीनन पुलिस वालों को कोई नहीं पूछता। अब वो एक मतलब सियासी आदमी था, पावरफुल आदमी था, तो नवाज शरीफ ने खुसूसी आर्डर के जरिए, खुसूसी उस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म था, और गिरफ्तार करवाया SHO को, और फिर वो जब फांसी होने लगी तो मैं मस्जिद में चला गया। मस्जिद में जाकर रात को मैंने दुआ मांगी, रात को इबादत करता रहा मैं, या अल्लाह, बड़े बड़े अगरचे उसको कोई फ़ायदा नहीं है मेरे रिश्तेदार, लेकिन फिर भी एक भरम होता है कि वो उसको फांसी हो गई है, उसको बचा ले, या अल्लाह क्या मामला है। पुलिस वाले बड़े बड़े लोग मार देते हैं, लेकिन इस तरह किसी को फांसी चढ़ते नहीं देखा, ये क्या मामला है। तो उस दौरान मेरी आंख लग गई और आंख में मुझे इशारा हुआ कि तुम्हारे ऊपर एक बुरा वक्त आया था, आजमाइश आई थी अल्लाह की तरफ से, तो उस वक्त ये तुम्हारी यानी काफिर जो थे, मुनाफिक लोग जो थे, शयातीन तुम्हारे ऊपर हमला कर रहे थे, और ये तुम्हारी मदद करने की बजाय मजाक करते थे कि ये फला FPA के खिलाफ, फला इसके खिलाफ लड़ रहा है, उनके खिलाफ बात करता है, ये इलेक्शन की बात करता है, तो ये मजाक करते थे तुम्हारी मदद करने की बजाय, जब तुम्हें वो काफिर तुम्हारे ऊपर हमले कर रहे थे। तो अब ये उस परेशानी में जो है वो मुब्तला हो गए हैं। अब तो मेरे फौरन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस याद आ गई कि जब तुम किसी मोमिन भाई को, मुसलमान भाई को तकलीफ में देखो तो उसका मजाक मत करो, हो सकता है वो उसकी परेशानी खत्म हो जाए और तुम उसमें मुब्तला हो जाओ। तो मैंने कहा ये तो वाकई ही ऐसे है कि ये मेरा मजाक किया करते थे। तो जब मैं बदकिरदार और इन जालिम इंतहाई घटिया गिरे हुए MPA विलायत खग्गा उस वक्त था, उसके खिलाफ मैं खड़ा हुआ, इनके जुल्मों के खिलाफ खड़ा हो गया, तो ये लोग मुझे मजाक किया करते थे। वो मेरे ऊपर हमले कर रहे थे, तरह तरह से मुझे वहाँ से जो है जो परेशान कर रहे थे, और मुझे जो है वो जिस तरह वो अक्सर लोगों को वहाँ मतलब जो भी मजलूम आदमी होता और वो एक्शन इनके खिलाफ लेने की कोशिश करता, तो उनको निकालने की कोशिश, धमकियाँ देने की कोशिश, जान से मारने की, और हमले करते थे। तो मेरे भी साथ ऐसा हुआ था। ये मैंने कहा वाक़ई उस वक्त ये मेरे साथ मामला हुआ था, तो ये अब ये मुब्तला हो गए हैं। तो इसी तरह जो ये पिछले दिनों की बात है कि मेरा भांजा मुझे कहता है कि मैं मामू आपको ये अफ्तारी का इंतज़ाम करता हूँ, मैं आपको जो है अफ्तार करवाया करूँगा। तो मैंने कहा नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते। तो उसने मुझे जो है कहा कि मैं आपके पास आऊँगा, लेकिन वो 10 बजे तक वो नहीं आया। मैं नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद मतलब 10 बजे जब खाना खाया तो मेरी हालत थोड़ी सी वो ख़राब हो गई, कि वो कहता था मैं खाना लाऊँगा आपके लिए। तो मैं जो है वो इसी जब सोया तो मुझे जो है वो क्या देखता हूँ कि एक रूहानी कैफियत ले ले, या अल्लाह की तरफ से इशारा ले ले, कि समझाना था कि जो तुम्हारे भाई या भांजे तुम्हारा एहसास नहीं कर रहे, तो वो एक अल्लाह ताला ने दिखलाया मुझे
کہ تمہارے جو ہے دو بھائی، جو تمہارے بھائی ہیں ان کو فیر لگے، وہ مر گئے ہیں، اور تمہارا بھانجا جو ہے، دو بھائی تمہارے وہ ان کے جو ہے وہ زخمی حالت میں ہیں، اور میں اسی طرح پھر یہ آواز آنے کے بعد میں حقیقتاً ایک کالج میں کھڑا ہوں، اور وہ بھانجا جس نے مجھے کہا تھا میں آپ کو افطاری کے لیے کھانا لاتا ہوں آپ کے لیے، وہ نہیں آیا، تو وہ وہ ایک بستر کے اوپر پڑا ہوا ہے، اور اس کو میں نے اٹھایا ہوا ہے، اس کو فائر لگا ہوا ہے، میں نے کہا جلدی اس کو اسپتال لے چلے، جلدی کرو اس کا خون زیادہ نہ نکل جائے۔ تو میری آنکھ کھلی تو میں نے کہا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہوا ہے، میں نے دعا مانگی، اس وقت میری آنکھ کھلی، میں نے یہ بڑی ویڈیو بنائی تھی لیکن وہ بڑی دردناک تھی اور بڑی اس میں بددعائیں میں نے حکمرانوں کی تھی، میرے منہ سے وہ بددعا نکلی، یا اللہ یہ ایک ٹائم کا میرا روزے کے اندر جو ہے میرا روزہ جو ہے اس نے پریشان کیا، روزے کے اندر مجھے لیٹ کھانا کھایا میں نے 10 بجے، تو اس کو اللہ تعالیٰ یا اللہ ایسا تم نے دکھایا کہ اس کو فیر لگے اور تمہارے بھائی جو تمہارا مدد نہیں کر رہے ان کو وہ مر جائیں، تو یہ خواب میں ایسا یا اللہ ایسا نہ ہو، اگر ہونا ہے تو فیر لگے بلیت کھگے کو اور وہ موقع پہ مر جائے، یا اللہ فیر لگے کسی طریقے سے کوئی مظلوم مارے خضر کھگے کو اور وہ موقع پہ مر جائے۔ میں بڑے جذبات میں آ کر یا اللہ تباہ و برباد ہو، حمزہ شباز شریف تباہ و برباد ہو جائے۔ جب یہ نااہل ہو گیا تھا ولایت کھگا تو اس کے بیٹے کو اس کے باپ نے جو ہے وہ ٹکٹ دے دیا، تو تباہ و برباد ہو جو ہے وہ بلاول زرداری ہو، تباہ و برباد یا اللہ پاک جو ہے وہ زرداری ہو جائے، یہ پورا سسٹم تباہ و برباد ہو جائے، یا اللہ یہ اس نظام کو تباہ و برباد کرتے جس میں بے حس ایسے حکمران آ جاتے ہیں جو انصاف اور عوام کا احساس نہیں ہوتا اور انصاف نہیں دیتے عوام کو، تو یہ اس قسم کی بڑی ایک دردناک آہیں اس وقت جو ہے وہ سحری کے وقت مجھ سے منہ سے نکل رہی تھی، اور وہ میں نے ویڈیو کی بجائے میں نے یہ ابھی ویڈیو نہیں بنائی، وہ میں نے اپلوڈ نہیں کی، اس میں بڑے سخت الفاظ تھے۔ تو بات کہنے کا مقصد ہے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو جب یہ خلیفہ بنانے کے لیے کہا گیا کہ خلیفہ عبد المالک غالباً تھے یا مروان تھے، یہ ان میں سے ایک کوئی جو ہے وہ بنو امیہ کا جو خلیفہ وفات کے بعد جو ہے وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس گئے، تو آپ کا جو جس صوبے کے آپ گورنر ہے وہ صوبہ خوشحال ہے، اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں اور ان کی عوام خوشحال ہے، آپ اگر بن جائیں خلیفہ تو یہ پوری کی پوری ہماری جو ریاست ہے، دولت ہے، ہماری دولت اسلامیہ جو ہے یہ بڑی مضبوط ہو جائے گی۔ تو انہوں نے انکار کر دیا کہ میں صرف اس صوبے کی عوام کے اللہ کو جواب دے لوں، میں ان کے مسائل ہی حل کر لوں، یہ ان مظلوموں کو انصاف دے لوں، ان کو عوام کو انصاف دے لوں، میں اتنا بڑا بول پورے اتنے بڑے ملک کا کئی ملک بنتے ہیں، اس میں یہ پاکستان جیسے ہندوستان جیسے اتنا بڑا ریاست کی اس وقت حضرت عمر عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں مسلمانوں کی بہت بڑی خلافت کی جو ہے وہ دولتیں تھی، اتنے ممالک اس میں تھے، تو انہوں نے کہا یہ میں ایسا نہیں کر سکتا اور انکار کر دیا۔ تو اس وقت ضعیف العمر جو صحابی تھے ان کے پاس گئے لوگ، تو انہوں نے کہا آپ سفارش کریں، تو ہماری تو بات ہم نے ہر حربہ استعمال کر لیا، عمر بن عبدالعزیز جو ہے وہ حکومت نہیں لے رہے، خلیفہ نہیں بن رہے، آپ جائیں، ہم آپ کی سفارش کرتے ہیں، تو آپ جائیں ان کو کہیں۔ وہ ضعیف العمر صحابی جو ہے وہ گئے، تو انہوں نے ہمارا آرڈر ہے یہ آپ کو ماننا پڑے گا اور آپ کو خلیفہ بننا پڑے گا۔ تو پھر عمر بن عبدالعزیز نے کہا کہ اگر آپ مجھے خلیفہ بناتے ہیں تو پھر میری بھی کچھ شرطیں ہیں، آپ کو وہ شرطیں مانی، جو میں کروں میرا ہاتھ کوئی نہیں روکے گا۔ تو انہوں نے جو ضعیف العمر اس وقت صحابی جو تھے انہوں نے کہا آپ کو کوئی نہیں روکے گا، جو آپ کے کام کے اندر آپ کو انصاف، عوام کو انصاف دینے کے اندر جو عائل ہوگا ہم اس سے نپٹیں گے۔ تو پھر انہوں نے وہ کام کیا کہ پہلے اپنے بڑے بڑے ظالم بدکردار قسم کے لوٹ مار کرنے والے رشتہ دار جو وزیر تھے ان کو پکڑا، ان کو اندر کیا،
سارا جو ان کے اپنے جائیداد تھی اس سے بڑھ کر جو ان کے آبائی تھی، اس کے علاوہ جو ان کا جو مال تھا گورنمنٹ کے، انہوں نے کہا یہ تو تمہارے باپ دادا کی جو ہے وہ وراثت ہوگی، اور یہ تمہارے اوپر جو اضافی جو تمہارے پاس ہے یہ سارے تم نے خزانوں سے کمایا ہے، یہ تم نے خزانوں سے لوٹ مار کیا۔ اور انہوں نے سارے پکڑ پکڑ کے ان کے ساروں سے لے کر خزانے جمع کیے، خزانے بھر گئے۔ اور پھر ایک وہ وقت آیا کہ عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ کی حکومت کے اندر کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں تھا۔ اتنی خوشحالی ہو گئی تھی، اتنی خوشحالی ہو گئی تھی کہ زکوٰۃ لے لو، پھر رفائی کاموں کے لیے وہ زکوٰۃ کا پیسہ استعمال ہونے لگا۔ تو جو اللہ کرے آنے والے وقت میں ہمیں ان بد کردار، ان سیاسی لٹیروں، غداروں، منافقوں سے اللہ ہماری جان چھڑائے، اور عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ جیسا اللہ تعالیٰ ہمیں حکمران دے۔